Welcome to the Pigeon Secrets official channel. कबूतर परवर भाइयों, आपको इस चैनल पर कबूतर की नस्ल, ब्रीडिंग, फ्लाइंग के बारे और कबूतरों पर आने वाली बीमारियों और उड़ान संभाल की आला किस्म के नुस्खाजात मिलेंगे। याद रहे, हमारा ताल्लुक किसी मखसूस ग्रुप से नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ फन कबूतर परवरी को प्रमोट करना है। शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिजन सीक्रेट्स ऑफिशियल की जानिब से पीरज़ादा फसीउल्लाह गिलानी का अपने तमाम कबूतर परवर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे कबूतर परवर भाइयों, आज वीडियो की इब्तिदा मैं आप तमाम लोगों के शुक्रिया से करना चाहता हूँ कि आप लोग मेरी बहुत हौसला अफजाई कर रहे हैं, मेरी वीडियोस को सुनते हैं, तसल्ली के साथ सुनते हैं और वर्ड टू वर्ड उन्हें सुनते हैं और उसके बाद उस पर अमल करके जब आप लोगों के मुझे मैसेजेस आते हैं, आप लोगों की मुझे कॉल्स आती हैं, तो मैं अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसी वक्त सजदा शुक्र बजा लाता हूँ कि या अल्लाह तेरी ज़ात का लाख लाख शुक्र है कि जिस नीयत से मैंने ये चैनल शुरू किया था कि जो कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने मुझे इस कबूतर परवरी के फ़न में जो कुछ इल्म अता किया है, जो मुझे अलिफ बे आती है, थोड़ी बहुत मैं जानता हूँ, मैं वो सच और मनोअन अपने कबूतर परवर भाइयों तक पहुँचाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों की अच्छे कमेंट्स और आप लोगों की हौसला अफजाई इस बात की यकीनी दलील है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से जो मैंने नौकरी तलब की है वो अल्लाह पाक मेरी उस नौकरी को कबूल फरमा रहे हैं। दोस्तों, आज का बेसिक टॉपिक जो हमारा है वो तो बुनियादी तौर पे एक परवाज़ी नुस्खे का है कि बहुत से मेरे दोस्तों ने, मेरे भाइयों ने बहुत इसरार किया, मुझे मैसेजेस आए, फ़ोन कॉल्स आई, कुछ पड़ोसी मुल्क से आए कि कबूतर परवरी के अंदर अफ़ीम का क्या किरदार है और कोई ऐसा नुस्खा बताया जाए कि जिसके अंदर ये इस्तेमाल होती है और उससे कबूतरों की परवाज़ में खातिर खा इजाफा होता है। इस चीज़ को समझने से पहले कि अफ़ीम का क्या किरदार है कबूतर परवरी में, इसके क्या मामलात हैं, मैं चंद गुजारिशात आपकी नज़र करना चाहता हूँ। दोस्तों, जो परवाज़ कबूतर से लेना ये एक फ़न है। अच्छा, इस जगह एक चीज़ और है कि अगर आप कीमती से कीमती नुस्खा ले लें, लेकिन अगर आपको कबूतर से परवाज़ लेने के फ़न पर मुकम्मल अबूर हासिल नहीं है, आपकी मजबूत गिरफ्त नहीं है, तो वो नुस्खा आपके लिए बेमानी है। और अगर आप कबूतर के मिजाज को समझ चुके, आप उस कबूतर की तरतीब को समझ चुके, किस कबूतर को क्या चीज़ चाहिए, इस चीज़ को आप समझ चुके, तो आप कबूतर को नॉर्मल सी भी कोई चीज़ देंगे तो उससे कबूतर आपका आपके दिल की परवाज़ देकर बैठेगा। और मुझे इस बात पर बहुत खुशी है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के असातिज़े कराम जितने भी हैं, सीनियर असातिज़े कराम, अल्लाह पाक ने इन्हें ऐसा इल्म नवाजा है, ऐसी इन्हें चीज़ें अता की हैं कि इन्होंने परवाज़ के फ़न के अंदर गर्म से गर्म दुनिया के ख़िते के अंदर, जैसे कि आप अरब कंट्रीज़ देख लें, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, अपनी सलाहियतों को, लोहे को अल्हम्दुलिल्लाह मनवाया है। इसी लिहाज से पाकिस्तान कबूतर परवरी का गढ़ तस्वुर किया जाता है और पाकिस्तान के असातिज़े कराम पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अपने फ़न का लोहा मनवा चुके हैं और मनवा रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पे जो चंद बातें गुजारिशात मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ वो ये है कि देखें, अगर आपके पास मायारी कबूतर नहीं है, अगर आपके पास मायारी कबूतर नहीं है, तो आप जितना मर्जी अच्छा नुस्खा ले आएँ, आप मतलूबा नताइज हासिल नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपके पास मायारी कबूतर मौजूद हैं और आप नॉर्मल सा नुस्खा भी लेंगे, तो मुझे बड़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से उम्मीद है कि आप बहुत अच्छा रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। और नुस्खे की खूबसूरती मेरे भाइयों ये होती है कि दुरुस्त वक्त पर दुरुस्त चीज़ दुरुस्त मिकदार में कबूतर को देना, और फिर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत देखें, जब ये तीन चीज़ें इकट्ठी होती हैं, दुरुस्त वक्त, दुरुस्त
چیز اور درست مقدار، تو پھر دوستو کیا کہتے ہیں، پھر ہر طرف سے مبارکبادیں ہی ملتی ہیں کہ یار کیا جواب ہے تیرے کبوتر کا، تیرے کبوتروں کی پرواز لاجواب ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ ہم اپنے ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں۔ دوستو یہ افیم بیسیکلی ایک نشہ آور چیز ہے۔ پاکستان کے اندر اس کو اگانا، کاشت کرنا، اس کا بیچنا قابل سزا جرم ہے، ایون کہ اس کا کھانا بھی قابل سزا جرم ہے، اور اگر کوئی شخص ایسی حرکت کرتے پکڑا جائے تو قانون کے تحت اس کو سخت سے سخت سزا دی جاتی ہے۔ ہاں، کچھ حکماء اسے ادویات میں استعمال کرتے ہیں، جو رجسٹرڈ ہیں، جو گورنمنٹ کے اپرووڈ ہیں، جو صرف ادویات میں استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ جو سمجھنے والی بات ہے کہ افیم کو اگر آپ کبوتروں کی ادویات میں استعمال کرنا چاہیں اور اس سے اپنے مطلوبہ رزلٹ لینا چاہیں تو آپ کو اس افیم کی متعلق مکمل انفارمیشنز ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر کمپلیٹ انفارمیشن آپ کے پاس افیم کے بارے نہیں ہے تو آپ پھر اس سے کچھ افادیت حاصل نہیں کر سکیں گے۔ سب سے پہلے افیم کا مزاج سرد اور خشک ہے، سرد اور خشک ہے۔ اب اس کو ایک بات ذہن میں رکھیں، چونک کا کبوتر کا مزاج گرم اور خشک ہے، اس کا مزاج سرد اور خشک ہے۔ تو یہ بات تو کنفرم ہے کہ اگر آپ ڈائریکٹلی اس کو لگائیں گے یا ڈائریکٹلی اس کو یوز کریں گے تو اس کے نقصانات ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کبوتر آپ کا مس ہو جائے، اور میں آپ کو اس بات سے سختی سے منع کروں گا کہ اگر آپ اس طرح اس کو کریں گے تو آپ کو نہ صرف کبوتر کا نقصان ہوگا بلکہ آپ اس معصوم پرندے کی بد دعا بھی لیں گے، کیونکہ وہ منہ سے تو بول نہیں سکتا، اس نے تو بولنا نہیں ہے، آپ نے اگر اس کے پوٹ میں ڈال دی تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے۔ افیم کو استعمال کرنے کے لیے ہمیشہ اس طرح کیا جاتا ہے کہ جو حکیمی لینگویج میں اس کی اصلاح کر کے استعمال کیا جاتا ہے، یا اپنی کبوتر پروری کی لینگویج میں میں آپ کو بتاؤں تو افیم کو مار کے اس جگہ پر لایا جاتا ہے، اس طرح اس کو کیا جاتا ہے کہ یہ اگر آپ اس کو نسخے میں استعمال کریں تو نہ صرف کبوتر کی پرواز میں اضافہ ہوگا بلکہ اس کی طاقت بھی قائم و دائم رہے گی اور وہ اپنے گھر بھی بیٹھے گا۔ یہاں پہ جو بات بہت ضروری سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جب تک آپ اس کے مضر اثرات کو ختم نہیں کریں گے یہ آپ کے ریکوائرڈ رزلٹس کبھی بھی نہیں دے سکے گی، اور آپ جو مرضی کر لیں۔ اب میرے کئی بھائی مختلف طریقوں سے استعمال کرتے ہیں اس کا، اور اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ اللہ پاک معاف فرمائے، میں تو سنتا ہوں دوستوں سے بھی، میں آگے پیچھے سنتا رہتا ہوں، تو میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ پرندے پر کتنا ظلم کر رہے ہیں۔ لیکن دوستو آج جو میں آپ کو طریقہ بتانے لگا ہوں انتہائی زود اثر، انتہائی اچھا اور انتہائی لائٹ طریقہ کار ہے۔ جب آپ اس طریقے سے اس چیز کو آپ بنائیں گے تو انشاءاللہ آپ استعمال کریں گے تو آپ کو انتہائی حوصلہ افزا رزلٹس ملیں گے، کیونکہ میں نے یہ طریقہ کار کافی حکماء سے مشاورت کرنے کے بعد میں نے یہ اڈاپٹ کیا، اور اس کو اڈاپٹ کر کے پھر میں نے استعمال کرنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اگر اس نسخے کو اس سیزن میں بنا لیا جائے ابھی تو جوں وقت گزرتا ہے، چونکہ تمام دیسی ادویات ہیں، یہ پڑا رہے گا، جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا تو اس کی افادیت میں اضافہ ہوتا جائے گا، مگر اصل طریقہ کار اس کو بنانے کا ہے، اور تھوڑی سی آپ کو اس کے اندر تسلی کے ساتھ کام کرنا پڑے گا اگر آپ اس سے اچھا رزلٹ لینا چاہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، کوئی کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا میں اس کے بارے بالکل بحث نہیں کروں گا، نہ میں اس کے بارے آپ کو کچھ کہہ سکتا ہوں۔ ہاں اتنا ضرور کہوں گا کہ جو طریقہ کار میں آپ کو بتانے لگوں ایک مرتبہ آپ استعمال کیجئے اور انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہوگا۔ آپ اس کا اثر دیکھ کر آپ اس سے جب آپ کبوتروں کو لگائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی لطف آئے گا۔ دوستو سب سے پہلے آپ جن چیزوں کی آپ کو ضرورت ہے، آپ کو افیم کی تمام چیزیں بتا دیں کہ یہ کیا معاملات ہیں۔ اب ہم آتے ہیں اس کو مارنے کے طریقے پہ، اس کو نیوٹرلائز کرنے کے طریقے پہ، اور اس کو اس جگہ پر لانے کے طریقے پہ، اصلاح کرنے کے بعد کہ اس کا آپ کو کبوتر کی پرواز میں بہت زیادہ فائدہ ہو۔ میرے دوستو، پکی افیم اگر آپ کو مل جائے کسی رجسٹرڈ حکیم کے پاس سے آپ کو ملے گی دوائی کے واسطے، تو آپ پکی افیم کالے چنے جتنی لے لیں، اس کو سٹیل کے کھرل میں ڈالیں۔ دوستو پتھر کے کھرل میں نہیں، سٹیل کے کھرل میں، تاکہ وہ پتھر میں جذب نہ ہو۔
اسٹیل کے کھرل میں ڈال کے، اور اس کے اندر اب جو چیزیں آپ نے ایڈ کرنی ہے، میرے بھائیوں ایسی چیز آپ کو بتا رہا ہوں انشاءاللہ لطف آ جائے گا آپ لوگوں کو جب آپ یہ استعمال کریں گے. تھوڑی سی محنت طلب کام ہے، لیکن انشاءاللہ جب آپ محنت کریں گے تو اللہ پاک آپ کو اس کی جزا بھی دے گا. کالے چنے جتنی افیم لے لیں، کھرل میں ڈالیں، اس کے اندر گندم کے دانے جتنا کشتہ مروارید، گندم کے دانے جتنا کشتہ کلی، اور گندم کے دانے جتنا کشتہ سادھاتا، یہ آپ اس میں ڈالیں، اور 50 تیلے زعفران کے آپ ڈال کے ایک ایک قطرہ ارک گلاب کا دوستو ڈالتے جائیں اور اس کی رگڑائی کرتے جائیں، ایک ایک قطرہ ارک گلاب کا ڈالتے جائیں اور اس کی رگڑائی کرتے جائیں، حتیٰ کہ اس حد تک رگڑائی کریں کہ یہ ایک معجون کی صورت اختیار کر جائے گا، بالکل معجون کی صورت. جب یہ معجون گیلا گیلا معجون کی صورت اختیار کر جائے اور تمام چیزیں یکجان ہو جائیں تو اس وقت آپ اس کو چھوڑ دیں. آپ اس کو 8 سے 10 گھنٹے کے لیے پڑ رہے دیں. اصل ٹیکنیکل پوائنٹ دوستو یہ ہے، جب آپ اس کو 8 سے 10 گھنٹے کے لیے پڑ رہے دیں گے، یہ سارا ارک گلاب اس میں جذب ہو چکا ہوگا، تمام چیزیں یکجان ہو چکی ہوں گی، اور اس کے بعد اس کی 50% اصلاح ہو چکی ہوگی. اب آپ نے جو اگلا سٹیپ کرنا ہے انتہائی اہم اور انتہائی احتیاط والا ہے دوستو، بہت احتیاط سے اس چیز کو کرنا ہے. میں آپ کو دکھاؤں گا آپ کے سامنے کہ آپ نے کرنا کیا ہے، کیونکہ ہلکی سی غلطی بھی آپ کے سارے نسخے کو تباہ کر کے رکھ دے گی. اچھا دوستو، اب جو آپ کے پاس وہ معجون بن گیا، جتنی مقدار میں بن گیا، وہ تقریباً کھجور کی گٹھلی جتنا ہوگا. اب یہ دیکھیں، یہ ایک چھوارا ہے، اس کو آپ نے یہاں سے کٹ لگایا، اس کے یہ اوپر والی چیز یہ نہیں اتارنی، یہ لگی رہے اس کی کیپ. آپ نے اس کو اس طرح اندر سے، یہ دیکھیں میں وہ کھول کے دکھا رہا ہوں، آپ نے اس کو اس طرح اندر سے یہ کٹ لگا کے اس کی گٹک بیچ میں سے آپ نے نکال لی. اب آپ نے اس کے اندر وہ تمام معجون کو بھرنا ہے. اس کے اندر تمام معجون بھرنے کے بعد آپ نے دوستو یہ دیکھیں، اس طرح کا دھاگا لیں، اس طرح اس کے اوپر مکمل اچھے طریقے سے لپیٹ دیں. اس طرح جب آپ لپیٹ دیں گے اس کو، اب آپ نے کرنا کیا، اچھے طریقے سے لپیٹنے کے بعد آپ یہ آٹا لیں، اس کے یوں سینٹر میں اس کو رکھیں اور یوں لپیٹ لیں. یہ دیکھیں، یہ اب اس کے اندر لپیٹا جا چکا ہے چھوارا. اب اگلا مرلہ دوستو، آپ نے ایلومینیم فائل لینی ہے. میرے پاس ایلومینیم فائل اس وقت نہیں تھی، یہ کاغذ میں لے رہا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے. ایلومینیم فائل آپ کو مارکیٹ سے مل جائے گی، عام طور پہ جو کیک بنانے والے ہوتے ہیں یہ ان کے پاس ایلومینیم فائل اویلیبل ہوتی ہے، نہیں تو آپ مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، بہت سستی سی ہے. آپ نے اس طرح کیا، ایلومینیم فائل کو یہ رکھا، اس طرح لپیٹا، یہ اس طرح لپیٹ کے ایک مٹی کا گلاس، ٹھیک ہے دوستو، آپ نے اس کے اندر یوں ڈال دیا. یہ دیکھیں، ڈالنے کے بعد اب آپ نے اس گلاس کو یوں کرنا ہے کہ تھوڑے سے کوئلے لیں، کوئلے لے کے جب کوئلے بالکل سرخ ہو جائیں، اس گلاس کو یوں سینٹر میں رکھ کے یہاں تک کوئلے لگا دیں، بالکل یہاں تک کوئلے لگا دیں، کوئلوں کے بیچ میں یہاں تک اس گلاس کو بیچ میں ڈال دیں، اور گھڑی کے اوپر 15 سے 20 منٹ تک یہ گلاس ان کوئلوں کے اندر، آگ نہیں جل رہی ہوگی، صرف سرخ رنگ کے کوئلے ہوں گے، اس کے اندر یہ پڑ رہے گا 15 سے 20 منٹ تک. 15 منٹ سے لے کے 20 منٹ تک. آپ 15 منٹ کے بعد بھی نکال سکتے ہیں، لیکن 20 منٹ سے زیادہ نہ رہے. آپ اس کو نکالیں، اس چیز کو بیچ میں سے نکالیں، نکال کے آٹے کو کھولیں، اور آٹے کو کھول کے اس کے اندر سے آپ نے وہ چھوارا نکالنا ہے. چھوارے کو دوبارہ آپ کھرل میں ڈالیں. کھرل میں ڈالنے کے بعد آپ اس کی خوب رگڑائی کریں گے. رگڑائی کرنے کے ساتھ اب 3 چیزیں آپ نے اس میں مزید ایڈ کرنی ہیں. اب یہاں تک افیم اپنے اثر کو زائل کر چکی ہوگی اور اس کے پازیٹیو ریزلٹس اس کے اندر آ چکے ہوں گے. دوستو، آپ نے اگر یہ مرلہ کر لیا تو سمجھ لیں آپ نے ایک ایسا زود اثر نسخہ بنا لیا کہ اس کے بعد انشاءاللہ جب آپ لگائیں گے تو دیسی ادویات کے اندر اس سے اوپر دوائی کوئی نہیں ہے، جس سے کبوتر چیتر، بساک اور جیٹھ کے اندر حد کی پرواز اس سے کرتا ہے. اور اس کے دینے کا میں آپ کو بھی طریقہ بھی بتاتا ہوں. آپ نے کیا کرنا ہے، 3 چیزیں اس کے اندر اب مزید مکس کرنی ہے. آپ نے وہ آلریڈی پاؤڈر بنا کے رکھا ہوگا،
एक मोटी इलायची के बीज, आपको एक काली इलायची, उसके आप बीज निकालें, उसको अच्छे तरीके से पाउडर बना लें। दार चीनी तकरीबन, ये भी सफ़ेद चने, इसका पाउडर ले लें सफ़ेद चने जितना, वो इसमें डालें। और एक बूटी मिलती है बहमन सुर्ख, बहमन सुर्ख पंसार की दुकान से मिल जाएगी, इंतहाई सस्ती बूटी है, वो भी थोड़ी सी लेके उसका पाउडर बना के सफ़ेद चने जितना पाउडर इसमें के अंदर ऐड करके इसकी खूब रगड़ाई करें। दोस्तों, दार चीनी, मोटी इलायची और बहमन सुर्ख, इन तीनों का मिजाज गरम और खुश्क है, जो कि कबूतर का मिजाज है। जब वो तीनों इसके अंदर मिलेंगी, आप इसकी रगड़ाई करें, खूब रगड़ाई करें, खूब रगड़ाई करें, यकजान करें, हत्ता के ये बिल्कुल सख्त गोली जैसी हो जाएगी। अब मेरे भाइयों, ये अब माजून बन चुका होगा, आप इसको संभाल लें, इसको रख लें। और इसके मैं आपको देने का तरीका बता दूं, आप रात 12 से 1 बजे के दरमियान कबूतर को काली मिर्च से ज्यादा मेरे भाइयों नहीं देनी। ये ऐसी सुपर चीज है कि इंशाअल्लाह आपके यहां दिल से अपने भाई के लिए दुआएं निकलेंगी और कबूतर आसमान में ठुक के उड़ेगा, सही आसमान की चोटी पकड़ेगा। और जो मेरे लो फ्लायर भाई हैं वो इस्तेमाल करें, सुबह जाते हुए दें, और जाते हुए देंगे तो सारा दिन उनका कबूतर सूरज की टिक्की के नीचे घुस घुस के रगड़ाई करेगा और यूं चढ़ाई करता जाएगा, कबूतर इंशाल्लाह मार नहीं खाएगा। अब यहां तक तो बात हो गई। और जब आपने ये देना है हाई फ्लायर के लिए, रात 12 से 1 बजे के दरमियान देंगे और साथ 10 सीसी नीम गर्म पानी देंगे। लेकिन यहाँ पे जो ट्विस्ट है, जो यहाँ पे टेक्निकल पॉइंट है, वो ये है कि जब आप उसको 10 सीसी पानी देंगे, उसके अंदर 2 कतरे शहद के डाल लेंगे। अगर आपको छोटी मक्खी का शहद मिल जाए वेल एंड गुड, नहीं तो बड़ी मक्खी का खालिश शहद ले लें। फी कबूतर, फर्ज किया आपने 7 कबूतर उड़ाने हैं, 70 सीसी पानी लिया, तो बीच में नीम गर्म 70 सीसी पानी लें, 14 कतरे शहद के डालें, मिक्स करें और 10-10 सीसी हर कबूतर को ये गोली देने के बाद ऊपर से चढ़ा दें। और फिर अल्लाह पाक का नाम लें और सुबह इंशाअल्लाह बाकी जो आप कुछ करते हैं करें, और उसके बाद आप कबूतर को उड़ाएं। इंशाअल्लाह आपका कबूतर, दोस्तों आप हैरान हो जाएंगे, आपके कबूतर ने कभी जिंदगी में ऐसी परवाज नहीं की होगी जिस तरह से वो अब परवाज कर रहा होगा। और कबूतर के ये कुंदे रुकेंगे नहीं, आप कहेंगे इसके कुंदों में हो क्या गया है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और मैं आपको बता दूं, फर्ज करते हैं आप चाहते हैं कि यार आपका कबूतर लंबी हिट मार के आए और ऐसी परवाज हो कि क्या ही बात, तो उसके लिए एक चीज और मैं आपको बताता हूं। यहां पे मेरे भाइयों नुस्खा खत्म नहीं हुआ, एक चीज मैं और आपको बताता हूं। आप ये माजून आपका तैयार हो गया, काली मिर्च जितना आपने कबूतर को देना है। लेकिन अब इसके साथ अगर आप मजीद मजा लेना चाहें तो उसके लिए 1 गोली मोटी वाल, 2 गोली डेल्टा कॉटरल और 2 गोली मैथी कुबाल। दोस्तों जहन में रखिए, 1 गोली मोटी वाल, 2 गोली डेल्टा कॉटरल और 2 गोली मैथी कुबाल, इनका पाउडर बना लें। और बाजरे के दाने जितना, जहन में रखिएगा, इससे ज्यादा ना कीजिएगा, बाजरे के दाने जितना। ये आप जो काली मिर्च की गोली ले आपने उस माजून में से ली, बाजरे के दाने जितना पाउडर यहां पे रखें और उस गोली को यूं मिक्स करके दोस्तों कबूतर को दे दें। अल्लाह अकबर, अल अमान वल हफीज। दोस्तों फिर आप देखिएगा कि कबूतर करता आपका क्या है, हैरान कुन रिजल्ट होंगे। और ऐसे रिजल्ट होंगे, आपने नुस्खे तो बहुत सुने होंगे, बहुत सारे मामला देखे होंगे, लेकिन इंशाअल्लाह मैं दावा नहीं कर सकता, दावा अल्लाह और अल्लाह के नबी की ज़ात को रवा है। मैं इंसान हूँ, आम इंसान हूँ, लेकिन दोस्तों मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि इंशाअल्लाह इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के बाद आप कहेंगे कि हाँ यार कोई देसी नुस्खा हो तो इससे ऊपर नुस्खा नहीं होगा इंशाअल्लाह। क्योंकि ये मेरा ज़ाती कंपटीशन है, इसको मैंने अपने तौर पे दोस्तों सारे मामलात किए हैं, देसी प्लस इंग्लिश को भी कंबाइन किया और देसी को भी कंबाइन करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस अफीम का इससे अच्छा कम्बिनेशन कोई नहीं है। आखिर में मेरी आप तमाम भाइयों से यही गुजारिश है कि मेरे भाइयों एक मरतबा इस नुस्खे को बना लें, एक मरतबा जैसे तैसे करके, थोड़ा सा मुश्किल है, बना लें और अभी बनाकर रख लें चेतर, बैसाख और जेठ के लिए। और जब इस्तेमाल कीजिएगा, जब अपने अल्लाह के हजूर पेश हों, जब आप उसके सामने सजदा रेज हों, अपनी मुनाजात करें, तो इंशाअल्लाह उसके सामने जब आप सजदा रेज होंगे तो आपके यहाँ से इस सैयद के लिए दुआएं निकलेंगी कि यार क्या नुस्खा उसने हमें बताया है। एक मरतबा आप ये बना लें और फिर इंशाअल्लाह आप इसके कमाल देखिएगा। आखिर में मैं आपसे फिर वही रिक्वेस्ट करूँगा, मेरे भाइयों ये चैनल मेरा नहीं, ये आप लोगों का अपना चैनल है, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें
اور شیئر کریں اور ان لوگوں تک پہنچائیں۔ دوستو تمام اپنے دوستوں کو دیں کہ جو اس فن کو سیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے ویڈیو کے اختتام فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ میرے دوستو، کیا پیارا فرمان ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ آپ جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کریں۔ اگر ہم صرف اس فرمان پہ ہی عمل کر لیں تو میرے خیال میں دنیا میں سارے جھگڑے ہی ختم ہو جائیں، ساری باتیں ہی ختم ہو جائیں، سارے گلے ہی ختم ہو جائیں۔ ہر بندہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرے کہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، تو دوستو کیا بات ہو جائے، دنیا جنت کا نظارہ دے گی۔ کیوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر فرمان علی شان ایک گوہر نایاب ہے، جو کسی ایک فرمان پر بھی عمل کرے گا انشاءاللہ جنت اس کے مقدر میں لکھ دی جائے گی۔ اور میری یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بڑی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے، ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور شریعت مطہرہ پر، شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر منوعاً عمل کرنے کی توفیق دے، تاکہ قیامت والے دن جب ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوں تو ہمارے سر ادب سے جھکے ہوں نہ کہ شرم سے جھکے ہوں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب ہم جائیں تو ہم جا کے پھر ان کے سامنے یہی کہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک وصحبک یا رحمۃ للعالمین۔ اپنے دوست، اپنے بھائی پیرزادہ فصیح اللہ شاہ گیلانی کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔